بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جعفر سین پراپرٹی سے جعفر سین کے ساتھ آپ کے سامنے اس وقت میں کھڑا ہوں ڈومینین ٹوین ٹاور کے بالکل سامنے. ایک سال پرانا یہ پروجیکٹ ہے گراؤنڈ پلس 30 کا. تو اس میں جو نیو بات تھی جس کی وجہ سے ہم نے ویڈیو بنائی اور بنانے کے لیے آئے ہوئے ہیں, اس کی جو شاپس ہیں ابھی اس کی پری ری لانچنگ ہوئی ہے 15 سپٹمبر کو. اس کا جو لوور گراؤنڈ ہے, اپر گراؤنڈ اور فرسٹ فلور پہ اس کی شاپس ہیں. تو ڈومینین ٹوین ٹاور کے بالکل ہم سامنے کھڑے ہیں. تو آپ کو یہ یعنی گرے فارم میں شاپس جو ہیں وہ ریڈی ہو چکی ہیں. ان ساری شاپس کا ہم آپ کو وزٹ بھی کرواتے ہیں اندر سے, اس کے ریٹس وغیرہ اس کے سائزز وغیرہ بھی ڈسکس کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم جو اس کی سراؤنڈنگز ہیں وہ آپ کو اس کا ویو دکھاتے ہیں اور اس کے بعد ساری باقی چیزیں آپ کو دکھاتے ہیں. آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے اس کی سراؤنڈنگز میں کہ ہاسپٹل, ہاسپٹل کے ساتھ ہے جو وائڈ روڈ جناح ایونیو اور باقی سروس روڈ وائڈ روڈ آتے ہیں, اور سامنے جو ہیں وہ اپارٹمنٹس ہیں. یعنی اس کا فرنٹ کا جو ویو ہے وہ کافی بہترین اور کھلا ہے اس کا ایٹماسفیئر. آپ اس کے ساتھ دیکھیں یہ اپارٹمنٹس, اور اس کے بالکل لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں گے تو ساتھ ڈینزو بھی ہو جاتا ہے, ساتھ پیٹرول پمپ آپ کو نظر آ رہا ہوگا اور امتیاز مارکیٹ بھی اس کے سامنے ہے. اب ہم آپ کو اندر لے کے جاتے ہیں. یہ گراؤنڈ پلس دوبارہ بتا رہا ہوں, گراؤنڈ پلس 30 کا یہ پروجیکٹ ہے. یہ جو گراؤنڈ لوور گراؤنڈ, گراؤنڈ اور فرسٹ فلور اس کی شاپس ہیں. اس کے جو سائزز ہیں 147 اسکوئر فٹ سے لے کر 1390 اسکوئر فٹ تک اس کے سائزز ہیں شاپس کے. اب یہ دیکھ رہے ہوں گے یہ فرنٹ کی جو شاپس ہیں یہ 1390 اسکوئر فٹ کی راؤنڈ اباؤٹ کی شاپس ہیں. یہ سارا کچھ آپ دیکھ رہے ہوں گے. جو ریٹ ہیں لوور گراؤنڈ کے 27,000 پر اسکوئر فٹ کے حساب سے ہیں, اپر گراؤنڈ کے جو ریٹس ہیں وہ 21,000 پر اسکوئر فٹ, اور جو فرسٹ فلور کے ریٹس ہیں وہ 17,000 پر اسکوئر فٹ. اس کا جو فرسٹ فلور ہے وہ فوڈ کورٹ کے لیے مختص کیا ہوا ہے. آپ دیکھ رہے ہوں گے سائڈ سے یہ کام جو ہے وہ چل رہا ہے. یہ شاپس ہیں ساری جو کہ ان گرے فارم ہیں. بہریہ میں کوئی اور پروجیکٹ ایسا نہیں ہے کہ جو گرے فارم میں شاپس ان کی ریڈی ہوئی ہو. یہ واحد پروجیکٹ ہے ڈومینین ٹوین کا, ڈومینین ٹوین ٹاور کا, جس میں جو شاپس ہیں گرے فارم میں ریڈی ہیں. اب یہ دیکھیں گے یہاں سے یہ ایلیویٹرز کی جگہ ہیں, یہاں سے ایلیویٹرز اوپر کی جانب جائیں گی. یہ گراؤنڈ یہ 4,400 اسکوئر یارڈ پر مشتمل پروجیکٹ ہے. تو باقی جو اوپر کے فلور ہیں 2 بیڈ 3 بیڈ 4 بیڈ 5 بیڈ اور 6 بیڈ اپارٹمنٹس ہیں اس کے. اب یہ سارا کچھ تقریباً ہاف تک ہم نے دکھا لیا, تھوڑا سا آگے بھی ہم دکھاتے ہیں آگے. تو اس کے بعد میں آپ کو اس کے اپر گراؤنڈ فلور پہ آپ کو لے کے چلوں گا. اپر گراؤنڈ پہ اس کا سارا کچھ ویو جو شاپس کے ہیں وہ سارے انشاءاللہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. اب نیچے شاپس یہ دیکھ رہے ہوں گے ان گرے فارم ہیں. تو اس میں ایک اور بات بتاتا چلوں کہ ڈاؤن پیمنٹ جو ہے وہ 20% ہے شاپس کی. ڈاؤن پیمنٹ 20% کے ساتھ باقی جو ریسٹ آف اماؤنٹ ہے اس میں آپ مرجنگ کی صورت میں اپنی فائل جو ہے وہ ایڈجسٹ کروا سکتے ہیں. 20% ڈاؤن پیمنٹ ہے اور ریسٹ آف اماؤنٹ جو ہے آپ کی جو فائلز ہیں آؤٹ آف باؤنڈری فائلز ہیں وہ ان کا بیلنس اس میں ڈلوا سکتے ہیں اور ان شاپس کو لے سکتے ہیں. اب اس کے اپر گراؤنڈ کا میں آپ کو وزٹ کرواتا ہوں. ہاں اس وقت ہم آئے ہوئے ہیں اپر گراؤنڈ فلور پہ, آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے. اچھا ایک چیز کی میں وضاحت آپ کو کرتا جاؤں کہ یہ اپر گراؤنڈ ہے. اپارٹمنٹ کی طرف سے جب ہم دیکھتے ہیں جو لوور گراؤنڈ ہے وہ گراؤنڈ فلور بنتا ہے, اور ادھر سے کیمرے مین آپ کو تھیم پارک کی طرف سے دکھائیں گے. تھیم پارک کی طرف سے دیکھیں گے تو جس گراؤنڈ پہ اپر پہ ہم کھڑے ہیں تو یہ گراؤنڈ تھیم پارک کی طرف سے بنتا ہے, لیکن اوپننگ اس کی وہیں سے ہے یعنی اپارٹمنٹ کی طرف سے, اور درمیان میں جو ہے وہ ایلیویٹر لگی ہوئی ہیں. تو یہ اس کا جو ہے اپر گراؤنڈ فلور, جس کے ریٹ میں آپ کو پہلے ڈسکس کر چکا ہوں کہ 21,000 پر اسکوائر فٹ کے حساب سے اس کے جو ہیں وہ ریٹس ہیں. اس میں بھی سیم جو ہے جو میپ ہے جس کی ڈیزائن کی ہوئی شاپس ہیں وہ ہیں پڑی اس میں, اور اس کے اوپر جو ہے وہ فرسٹ فلور ہے جو کہ فوڈ کورٹ ایریے کے لیے مختص کیا ہوا ہے. اس کے ریٹ جو ہیں 17,000 پر اسکوائر فٹ کے حساب سے. یہ دیکھیں یہ گرے فارم میں ریڈی ہیں, ہم آپ کو اندر لے کے چلتے ہیں اس میں. اور یہاں بھی آپ کو جو ان کی گرے فارم میں ریڈی شاپس ہیں یہ آپ دیکھیں گے. تو یہ دیکھیں کنسٹرکشن کا کام جو ہے وہ ہو رہا ہے. اب بیچ میں کچھ گیپ آیا تھا کرونا کی وجہ سے کہ اتنا زیادہ کام نہیں ہو سکا تھا, اب دوبارہ اس کا بہت زیادہ تیزی سے جو کام ہے سٹارٹ ہے. کیمرہ مین تھوڑا سا اوپر سے گیپ میں سے دکھائیں گے کہ اس کا جو فرسٹ فلور ہے وہاں سے اس کا ریڈی ہو رہا ہے, اور باقی فرسٹ فلور سے اوپر یہ کام چلا جائے گا. آلموسٹ جو گرے فارم میں جو شاپس ہیں وہ ریڈی ہیں. جس جگہ پہ ہم کھڑے ہیں یہاں ایلیویٹرز ہیں,
यहाँ से एलिवेटेड और गेट की शॉप्स है। एक दफ़ा मैं फिर रिपीट इसमें कर देता हूँ रेट्स वगैरह के हवाले से। जो लोअर ग्राउंड का था वो 27,000 पर स्क्वायर फिट, अपर का जो है वो 21,000 पर स्क्वायर फिट है, और जो फर्स्ट फ्लोर का रेट है वो 17,000 पर स्क्वायर फिट है। सिर्फ डाउन पेमेंट दें 20% और बाकी अपनी फाइल्स वगैरह एडजस्ट करवाएँ, या 20% डाउन पेमेंट के साथ अपनी बुकिंग कर सकते हैं। काफ़ी बेहतरीन इन्वेस्टमेंट की ये जगह है, यानी रेडी फार्म में शॉप्स लेना, ग्रे फार्म में जो शॉप्स लेने की है। मज़ीद इंफॉर्मेशन के लिए, बुकिंग के लिए स्क्रीन पर हमारे नंबर दिए गए, आप हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, बुकिंग करवा सकते हैं। मज़ीद हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और इंफॉर्मेशन लेते रहिए। थैंक यू वेरी मच।